143 सेंटीमीटर 80 सेंटीमीटर की चौड़ाई है। जब इसको लिखकर फारिग हुए, उनकी ख्वाहिश थी मस्जिद नबवी इसको हदिया करना है, इसलिए वहाँ से इस कुरान को यहाँ तक 4 ऊँटों पर लाद कर लाया गया था। ये इस कदर वजनी है, कोई अपने सर पर इसे ढो नहीं सकता, इसलिए 4 ऊँटों पर लाद कर इस कुरान को यहाँ से यहाँ तक लाया गया था। फारसी ज़बान में उसका तर्जुमा भी उस कुरान में लिखा है। क्यों? क्योंकि जिनकी ज़बान अरबी नहीं है वो इनको पढ़ नहीं सकते, समझ नहीं सकते, उनके समझने की ज़रूरी है कि उनकी ज़बान में उसका तर्जुमा किया जाए। ये आज से 200 साल पहले उन्होंने ये मेहनत की है। अल्हम्दुलिल्लाह दुनिया की हर ज़बान में कुरान का तर्जुमा मौजूद है। ज़रूरत है उसको पढ़ने की, समझने की और अपनी ज़िंदगी में ढालने की। आपने बारहा या अखबारात में पढ़ा होगा कि फ़लाँ यहूदी, फ़लाँ नसरानी, बहुत बड़े साइंसदान, प्रोफेसर, इंजीनियर कुरान करीम को उन्होंने पढ़ना शुरू किया इसके अंदर ऐब निकालने के लिए। जब पढ़कर फारिग हुए तो इस्लाम के अंदर दाखिल हो गए। कितने ऐसे आपने वाक़यात सुने होंगे। अगर ये कुरान एक काफिर की ज़िंदगी बदल सकता है तो हम तो मुसलमान घराने में पैदा हुए हैं, हमारी ज़िंदगी पर इसका असर क्यों नहीं है? वजह यह है कि पूरा सफ़र हम पढ़ डालते हैं, कुछ पता ही नहीं चला अल्लाह ताला ने क्या हुक्म दिया है। चूँकि हमारी ज़बान में नहीं, अरबी ज़बान में है और अपनी ज़बान में उसका तर्जुमा मौजूद होने के बावजूद हम उसको पढ़ते नहीं, उसको समझने की कोशिश नहीं करते। अगर किसी आयत में परेशानी हो तो उलमा के पास रुजू नहीं करते। दुनिया का हर काम हमने सीख लिया सिवाय कुरान करीम को समझने की। इस वजह से हमारी ये हालत है, ज़िल्लत और खारी हमारा मुकद्दर बन चुकी है। नबी के सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं इक़राउल कुरान फ़इन्नहु याती यौमल क़ियामह शफ़ीअन लि अस्हाबी। इस कुरान करीम को पढ़ा करो, ये क़यामत के दिन उनके हक़ में शफ़ाअत करने वाला है जिन्होंने इसको पढ़ा होगा। अगर हम चाहते हैं अल्लाह ताला के पास क़यामत के दिन ये हमारी शफ़ाअत करें तो क्या करना है? उसको पढ़ना है, उसको समझना है, अपनी ज़िंदगी में उतारना है। अल्लाह ताला हमें उसकी तौफ़ीक़। وبه هدي الناس إلى الصراط المستقيم. كتاب أنزلناه إليك لتخرج الناس من الظلمات إلى النور بإذن ربهم إلى صراط العزيز الحميد الله الذي له ما في السماوات وما في الأرض. अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के घर में गैरुल्लाह की पूजा होती है। मुसीबत के वक्त अल्लाह ताला को नहीं, गैरुल्लाह को पुकारते थे। औलादें अल्लाह ताला से नहीं, बाजारों पर जाकर मांगते थे। इस तरह कुफ्र और शिर्क का बाजार गर्म था। अखलाकी बुराई हर तरह की मौजूद थी। जुल्म और सितम, जंजीरों से जकड़ कर मारना, लूट मार, ज़िना, इस तरह के तमाम बुराइयों से पूरा अरब भरा हुआ था। हर तरफ तारीकी तारीकी थी। एक ऐसा माहौल अल्लाह ताला ने नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को मबूस फरमाया। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इस माहौल से हमेशा गमगीन रहा करते थे और आए हिरा की इस पहाड़ी में आकर अल्लाह ताला की बात मशगूल होते। वहाँ पर कुरान की आयत की नुज़ूल की शुरुआत हुई है। यहाँ से कुरान की रोशनी उठती है जिसने पूरी दुनिया को रोशन कर दिया, लोगों की जिंदगी बदल डाली। क्या अक्सर लोगों की जिंदगी पर सबसे पहले कुफ्र और शिर्क से तौबा करते हैं। अब मुसीबत के वक्त इनको नहीं, अल्लाह ताला को पुकारते हैं। औलादें इनके पास नहीं, अल्लाह ताला से मांगते हैं। हक आ गया और बातिल दूर भाग गया, क्योंकि बातिल ये हमेशा दूर भागने के लिए ही आया है। और फिर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मदीना मुनव्वरा तशरीफ लाते हैं और फिर सहाबा किराम कुरान करीम के नुज़ूल के बाद उनकी ज़िंदगी बदल जाती है। एक ज़माने में एक दूसरे के खून के प्यासे होते थे, अब किस कदर उल्फत और मोहब्बत के साथ, भाईचारे के साथ एक दूसरे के काम में हाथ बढ़ाते हैं। मस्जिद नबवी और मस्जिद ख्वाजा जैसे अहम और तारीख़ के काम में एक दूसरे के हाथ बढ़ाते हैं। एक ज़माने में सबसे कमज़ोर थे, आज सबसे ताकतवर हो चुके हैं। पहले एक दूसरे को अब खुद भूखे सो जाते हैं, अपना खाना दूसरों को पेश कर देते हैं। उनकी ज़िंदगी में ये तब्दीली कहाँ से आई है? कुरान करीम को ज़िंदगी में दाखिल करने की वजह से, कुरान करीम पर अमल करने की वजह से।
اگر ہم بھی چاہتے ہیں ہماری زندگی بدلے تو قرآن کریم کو سمجھ کر پڑھنے کی ضرورت ہے، اس پر عمل کرنے کی ضرورت ہے۔ اللہ تعالیٰ ہمیں ان کے نقشے پر چلنے کی توفیق عطا فرمائے۔ آمین صلی اللہ علیہ محمد۔ السلام علیکم۔ کیجیے یہ زمین کتنی زیادہ بڑی ہوگی۔ یہ جو سورج آپ کو نظر آتا ہے، یہ سورج ہماری زمین سے 13 لاکھ گنا بڑا ہے۔ اتنی بڑی اللہ تعالیٰ کی مخلوق ہے، لیکن یہاں ہمیں چھوٹی سی نظر آتی ہے، کیونکہ اس کے ارد گرد جو مخلوقات ہیں وہ اس سے تو بہت زیادہ بڑی ہیں۔ آپ کو پتہ ہے کہ زمین سے سورج بڑا ہے، اور سورج کہکشاؤں میں سے ایک کہکشاں کے اندر ہے، اور اس طرح کی پتہ نہیں کتنی ہی کہکشائیں ہیں۔ آپ اندازہ کیجئے کہ ایک انسان جس کے اوپر جتنے بھی انسان ہیں ان سب کو زمین نے اپنے اندر گھیرا ہوا ہے۔ اب اس انسان کا اس کہکشاں سے آپ اندازہ لگائیے جس کے اندر یہ سارا نظام ہے، تو انسان اس کے مقابلے میں کیا حیثیت رکھتا ہے۔ اور پھر یہ جو کہکشاں ہے، یہ جتنا کچھ بھی ہمیں نظر آتا ہے، یہ اللہ کے پہلے آسمان سے نیچے کا نظام ہے جو ابھی تک ہمیں پتہ چل سکا ہے۔ آپ اندازہ کیجئے اگر یہ پہلے آسمان سے نیچے اتنا لمبا چوڑا یہ نظام ہے، یہ سلسلہ ہے، تو دوسرا آسمان، تیسرا، چوتھا، پانچواں، چھٹا، ساتواں، اور ان آسمانوں سے اوپر اللہ کی کتنی بڑی بڑی مخلوقات ہوگی۔ انسانی سوچ جو ہے وہ کام کرنا چھوڑ جاتی ہے۔ اللہ تعالیٰ کی کائنات کی انتہا نہیں ہے، لیکن انسانی سوچ جو ہے وہ آگے سوچنا بند کر دیتی ہے۔ اتنی بڑی مخلوقات کو اللہ تعالیٰ ان کا ذکر کرنے کے بعد ارشاد فرماتے ہیں ھذا خلق اللہ، یہ جو کچھ بھی تمہیں نظر آتا ہے، جہاں تک بھی تم پہنچ چکے ہو، یہ ساری کی ساری میری مخلوقات ہیں۔ فارونی ماذا خلق الذین من دونی، اگر میرے علاوہ بھی کوئی کچھ بنا سکتا ہے، کوئی خالق ہے، کوئی مالک ہے، تو مجھے دکھاؤ تو صحیح کہ اس نے کیا بنایا ہے، اس نے کون سی زمین بنائی ہے، کون سا آسمان بنایا۔ حقیقت یہ ہے اللہ خالق کل شیء، ہر چیز کو پیدا کرنے والی صرف اور صرف اللہ ہی کی ذات ہے۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں اپنے خالق و مالک کے حقوق کو جاننے اور پہچاننے اور ان کے مطابق زندگی گزارنے کی توفیق عطا فرمائے۔ یہ جو بڑی بڑا آپ کو نظر آتا ہے، انسانی سوچ کے مطابق اس کو بہتر سے بہتر بنایا گیا ہوگا، مضبوط سے مضبوط تر بنایا گیا ہوگا، لیکن اب اس وقت اس کی جو صورتحال ہے وہ آپ کی نظروں کے سامنے ہے۔ یہ ایک چھوٹے سا، جس طرح چھوٹا سا بچہ اپنے کھلونوں کے ساتھ کھیلتا ہے، پانی اس طرح اتنے بڑے بحری بیڑے کے ساتھ کھیل رہا ہے۔ اس طرح کے مناظر کو دیکھ کے انسان کا یہ بات پختہ اس کو ذہن کے اندر کر لینی چاہیے کہ ہم جو بھی کرتے ہیں یہ ہماری کوشش و کاوش ہے، یہ ہماری ذاتی تدبیریں ہیں، لیکن حقیقی حافظ و حفیظ صرف اور صرف اللہ ہی کی ذات ہے۔ اللہ تعالیٰ چاہے تو حضرت موسیٰ علیہ السلام کو لکڑی کے ایک چھوٹے سے صندوق کے اندر، جب وہ بالکل چھوٹے دودھ پیتے بچے تھے، ان کو بحفاظت اسی سمندر کے ذریعے سے فرعون کے دربار تک بحفاظت پہنچا سکتے ہیں۔ اور اگر اللہ تعالیٰ غرق کرنا چاہے تو اسی فرعون کو اس کے پورے لاؤ لشکر کے ساتھ اسی سمندر کی تہوں کے اندر تباہ و برباد کر کے رکھ دیتے ہیں۔ گویا اللہ تعالیٰ اگر بچانا چاہے تو کوئی ڈبو نہیں سکتا، لیکن اگر اللہ تعالیٰ غرق کر دینا چاہے تو پھر کوئی بھی بچا نہیں سکتا۔ پتھر، پہاڑ اور چٹانیں یہ اللہ تعالیٰ کی بہت بڑی بڑی مخلوقات ہیں۔ اللہ تعالیٰ قرآن مجید کے اندر ارشاد فرماتے ہیں والجبال اوتادا، میں نے بڑے بڑے پہاڑوں کو زمین کے اوپر میخوں کی مانند گاڑ دیا تاکہ زمین اپنی جگہ سے حرکت نہ کرے۔ اتنی بڑی بڑی مخلوقات اللہ تعالیٰ ان کو جب چاہتا ہے ریزہ ریزہ کر دیتا ہے، ٹکڑے ٹکڑے کر دیتا ہے۔ آگ کے اندر اللہ تعالیٰ نے اتنی زیادہ حدت اور شدت رکھی ہے، آپ ان مناظر کی اس کا بخوبی اندازہ لگا سکتے ہیں کہ وہ سنگلاخ چٹانیں جن کو توڑنا انسان کے لیے کسی چیلنج سے کم نہیں ہے، وہ ہمیں پانی کی طرح بہتی ہوئی نظر آتی ہیں۔ ہم میں سے کسی بھی بندے سے یہ کہا جائے کہ آپ لاکھوں کروڑوں اربوں خربوں ڈالر لے لو لیکن اس کے اندر چھلانگ مارو، کوئی مارے گا؟ کسی کو کہا جائے کہ آپ نے جو بھی گندا برا اچھا کرنا ہے آپ کر لو، لیکن جب بھی آپ غلط کام کرو گے اس آگ کے اندر چھلانگ آ کے مارنے کو کرے گا؟ نہیں کریں گے نا، آگ سے ڈر جائیں گے۔ یہ دنیا کی آگ سے، ان تصویروں سے ہم ڈر جاتے ہیں، ان ویڈیو سے ڈر جاتے ہیں، لیکن جس جہنم کی آگ سے اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں ڈرایا ہے اس سے ہم بالکل بھی نہیں ڈرتے۔ دن رات اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی نافرمانیاں کرتے ہیں۔ کبھی یہ بات نہیں سوچی کہ یہ دنیا کی آگ ہے، جہنم کی آگ اس سے 70 یا 69 گنا زیادہ گرم ہے۔ اگر یہ دنیا کی آگ ان پتھروں اور پہاڑوں اور چٹانوں کا یہ حال کرتی ہے، ذرا اندازہ کیجئے کہ اس آخرت کی آگ کے اندر جب انسانوں کو پھینکا جائے گا تو ان کا کیا حال ہوگا۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں ایسے کام کرنے کی توفیق عطا فرمائے جو ہمارے جنت میں جانے کا باعث بنے، نہ کہ جہنم میں جانے کا باعث بنے۔ آگے